السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مکمل نعت سے پہلے ایک شعر بطور خاص سماعت فرمائیں. قبر میں فرشتوں سے کاش آپ فرما دے, قبر میں فرشتوں سے کاش آپ فرما دے, جاؤ اسے سونے دو, جاؤ اسے سونے دو, امتی یہ میرا ہے, جاؤ اسے سونے دو, امتی یہ میرا ہے, خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی, خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی, خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی, خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی, پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی, پسند آتی ہے مومن کو سیرت محمد کی, خدا نے خود فرمایا کہ جنت ہے محمد کی, خدا نے خود فرمایا کہ جنت ہے محمد کی, کبھی دوزخ میں جا سکتے نہیں امت محمد کی, کبھی دوزخ میں جا سکتے نہیں امت محمد کی, خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی, ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا, ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا, ندا آئے گی جانے دو یہ امت ہے محمد کی, ندا آئے گی جانے دو یہ امت ہے محمد کی, خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی, نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے, نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے, کھڑے دیکھا کریں گے حشر میں صورت محمد کی,
کھڑے دیکھا کریں گے حشر میں صورت محمد کی، خدا نے کیا بنائی نور سی صورت محمد کی۔